سب سے اولا کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی سب سے اولا اور کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے شاہوں سے ملا ہے نہ قلندر سے ملا ہے اللہ کا عرفان اسی گھر سے ملا اور آپ ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے پر یا رسول اللہ میرے آقا آقا ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا
I'm gonna say